صحیح ده کم خورا غلی بندو کدھر آیا ہوا ہے ارسا ہوٹل مالواری کا ہوٹل ہے آئی ایم انڈیا ہم لوگ انڈیا کا نام ہے بنگالی نہیں پاکستان میں بھی شہر پاٹن کیا کہے گا ابھی کتوں میں پکوڑا ہے کہیں بتلا کیسے ہوئے سب میں کھو آیا تھا خوشحال رضوان والا میں سو پر کے خامہ اے کاشفا ارے مسافر ٹاٹا ہوگا نشا والا سبھی کیسا ہے یار مکہ وکنا سفر نہیں بھیجا دوں گی ہم